कि ये बीमारी है, ये इसको बढ़ने नहीं देती, ये इसको पूरा ख़त्म कर देती है। खुदा की मखलूक है, ये मखलूक है, हम उसको ख़त्म नहीं करेंगे, कंट्रोल करेंगे। तकरीबन 4 साल से जो है ना बागों की कटाई शुरू है। एक्सपोर्ट की पोजीशन अब तो ज़ीरो है ना। जमींदारों को या ठेकेदारों को कह देते हैं, वो कहता है पकता नहीं है। करोड़ों रुपए फंसे हुए लोगों। कराची से हम आए हैं लाड़काना, लेकिन आज हम आपको लाड़काना शहर दिखाने नहीं आए। लाड़काना की एक सौगात अमरूद के हजारों एकड़ पर फैले हुए खूबसूरत बागात की सैर कराने आए हैं। हमारी इतलात ये है कि इन बागात को एक खतरनाक किस्म की ज़रूरी बीमारी लगी हुई है और क्लाइमेट चेंज की वजह से इनको बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। लोगों ने हजारों एकड़ पर फैले हुए बागात काट दिए हैं। तो अभी चलते हैं यहाँ से थोड़े से फासले पर मौजूद लाड़काना की बागात की तरफ, देखते हैं क्या सूरत हाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सही क्या हाल है? ठीक ठाक वजह। इन बागात में आजकल फल उतारने का मौसम है। ये का अमरूद तो कावला लाड़काने का। लाड़काने का अमरूद, वाह जबरदस्त। लाड़काना का अमरूद मिठास और खुशबू में पूरी दुनिया में मुनफरद है। हालात कैसे हैं आपके आजकल? हालात जो है ना, इस साल जो है ना बहुत बुरे हालात हैं। हालात अच्छे नहीं हैं। क्या हुआ है? इसमें जो है ना ये मिलीबग का बड़ा मसला बन गया है। क्या है? ज़रूरी बीमारी है ये। हमारे को ये 5-6 साल हो गए हैं, ये छोड़ती नहीं है। ये बीमारी है, ये इसको बढ़ने नहीं देती, ये इसको पूरा ख़त्म कर देती है। ये हाल कर देती है। ये हाल कर देती है सही। बस इसको जो ना जैसे आग लग जाती है ऐसे सब। जब भी इतना बड़ा दरख्त है, इतना बड़ा जो है ना अमरूद देता है, एक दरख्त 20-25 क्रेट देता है। अभी ये जो 5 और 6 क्रेट भी नहीं देता। हम आपको बताते हैं कि ये बीमारी होती क्या है। बिल्ली आप ये देख रहे हैं, ये वाइट ये सफ़ेद कीड़े हैं जो इस दरख्त पे जब आ जाते हैं तो ये दरख्त के पत्तों पर एक शहद नमा मादा छोड़ते हैं। तह जम जाती है दरख्त के पत्तों पर। वो जब ये तह जाती है तो ये सारे पत्ते आप जो देख रहे हैं ये पूरे ब्लैक हो गए। इसके ब्लैक होने से इस दरख्तों का जो सूरज की रोशनी से खुराक और ऑक्सीजन लेने का अमल है, जिसे फोटोसिंथेसिस कहा जाता है, वो पूरा अमल रुक जाता है। इस अमल के रुकने से ये दरख्त जो है वो बर्बाद हो जाते हैं। ये ज़रूरी बीमारी जब बढ़ जाती है तो फिर दरख्त का ये हाल कर देती है। ये देखें, ये दरख्त पूरा सूख चुका है और इसमें फल नहीं है। और अगर फल है तो वो सुकड़ चुका है। तो ऐसी सूरत हाल में बागात के जो मालकान हैं उनके पास इसके अलावा कोई चारा नहीं रहता कि वो दरख्त को जड़ से काट दें। इस टाइम ये है कि हम और तो कुछ नहीं कर सकते। बाज़ार से दवाई ले आते हैं, वो उसका स्प्रे करते हैं। 4-4 महीने स्प्रे चलता है। अभी वो चलते दवाइयों भी जो है ना वो अपना असर खो भी थी। तकरीबन 4 साल से जो है ना बागों की कटाई शुरू है। अभी तक जो है ना 50% कटाई हो गई है 2008-9 में। और उस वक्त जो सर्वे हुआ था उसमें यही ज़ाहिर हुआ था कि 23,000 एकड़ पे मुश्तमिल बागात हैं जो यहाँ पे, जिनकी पैदावारी सलाहियत जो है वो तकरीबन 55 लाख से 60 लाख तक मेट्रिक टन इसकी पैदावार है। फिर जो है मिलीबग का अटैक हुआ। मिलीबग ने तबाही मचा दी। अब जो रह गए हैं वो 12 से 14,000 एकड़। गुज़िश्ता साल जो पैदावार थी वो 14 लाख मेट्रिक टन थी। हज़ारों लोग जो है ना बेरोज़गार बन गए हैं। उसके बाद ये हमारी गाड़ी है, रोज़ाना 4 गाड़ियाँ या 5 गाड़ियाँ उतार दें। अभी जो आ रही हैं गाड़ी, एक दिन में आती है तो तकरीबन 2-4 दिन नहीं आती गाड़ी। और जो यहाँ पे पेटियाँ बनती हैं
اس کے بعد یہ ہم پیٹیاں بناتے تھے 5,000 6,000 ہاں روزانہ. ابھی جو ہم ایک روز بناتے ہیں روزانہ تقریباً 1,000 پیٹی بناتے ہیں. ایکسپورٹ کی پوزیشن اب تو زیرو ہے نا, ایکسپورٹ ہو ہی نہیں رہی. زرعی ادویات کے بے تحاشا استعمال کے نتیجے میں لاڑکانہ کے امرود کی ایکسپورٹ زیرو ہو گئی ہے. پہلے $5 کروڑ کا امرود ایکسپورٹ ہوا کرتا تھا. یو کے بھی جاتا تھا, جو ہماری ہمسایہ ممالک ہیں عرب ممالک, وہ بھی ہم سے لیتے تھے. اب ان کو بھی یہ پتہ ہے کہ یہاں پہ بے تحاشا لوگ جو ہے وہ زہر آلود دوائیں کا استعمال کر رہے ہیں, اور وہ زرعی ادویات یہاں پہ استعمال ہو رہی ہیں جن پہ بین ہے. حکومت سندھ نے لاڑکانہ کے باغات کو اس زرعی بیماری سے بچانے کے لیے عالمی بینک اور ماحولیاتی تحفظ کے عالمی ادارے کامن ویلتھ بیورو انٹرنیشنل کیبی کی مدد سے 2019 میں ایک منصوبہ بھی شروع کیا. منصوبے کی لاگت کا تخمینہ $10 کروڑ لگایا گیا تھا, لیکن اس کامیاب منصوبے کو چلنے نہیں دیا گیا اور منصوبے پر خرچ کردہ $5 کروڑ ضائع ہو گئے. منصوبہ یہ تھا کہ اس میں وہ جو میلی بگ ہے اس کو ختم کرنے کے لیے پھر وہ پالنے تھے ہمیں 2 کیڑے جنہیں پیراسائٹ پریڈیٹر کہا جاتا ہے, تو جو ان کو کھاتے ہیں, ان کے جو انڈے ہیں ان کو کھا جاتے ہیں. جب وہ ان کا جو لاروا بنتا ہے تو اسی کو وہ کھا جاتے تھے, تو پھر وہ آگے نہیں بڑھتے. ابھی افسوس سے کہنا یہ پڑتا ہے کہ گورنمنٹ نے 2 سال تک تو اس پروجیکٹ کو چلایا, اس کے بعد پھر انہوں نے وزرا کیا. بہت بڑا کامیاب پروجیکٹ تھا, تو میں تو گورنمنٹ سے یہی گزارش کروں گا کہ اب آپ دوبارہ اس کو شروع کریں. زرعی بیماری پر کنٹرول کا کامیاب منصوبہ بند ہو جانے کے بعد حالیہ کلائمیٹ چینج نے لاڑکانہ کے امرود اور کاشتکاروں کی بربادی کی رہی صحیح کسر پوری کر دی ہے. ملی بگ کا جو حملہ جو ہے نا عام روٹین سے جو یہ 5-6 سال سے جو روٹین ان کی چلی ہے نا, تو اس روٹین میں یہ 10ویں مہینے کے آخر میں جو ہے نا وہ اس کی شدت جو ہے نا کم ہو جاتی تھی. نومبر کے 1 تاریخ سے جو ہے نا ہماری سیزن اسٹارٹ ہوتی تھی. ابھی جو کلائمیٹ ہوا موسم جو چینج ہوا ہے تو 10 دسمبر کے اینڈ تک جو ہے نا وہ سردی نہیں تھی, جہاں بالکل موسم نارمل تھی. اسی وجہ سے ملی بگ کا حملہ اور زیادہ شدت پکڑ گیا. نومبر اور دسمبر میں بھی پکا 60% جو ہے نا ہمیں لاسز ہوئے ہیں. حکومت کی کو بھی جو ہے وہ دیکھ بھال نہیں ہے. ایگریکلچر والے آنے کی زحمت نہیں کرتے, کوئی مشورہ دیتے, خالی مشورہ دیتے, اس کی بھی زحمت نہیں کرتے. پہ آبادگار جو ہے نا وہ جہاں تقریباً جو ہے نا منڈیوں کے قرضی ہو گئے ہیں. اس لیے حالات کا جائزہ لینے ہم پہنچے لاڑکانہ شہر کی فروٹ منڈی میں. پہلے جو ہے پیسے سب جو 20 لاکھ روپے کا پیڑ سیل ہوتا تھا, ابھی اس سال جو 1 لاکھ سے بھی کم ہو رہا ہے. مطلب روزانہ کی بات کریں؟ ہاں روزانہ کی بات. ریٹ بھی گر گیا ہے اور مال بھی کم ہے بیماری کی وجہ سے. ہم کوئٹہ سے آئے, فروٹ کا کاروبار کرتے ہیں. ہم 20 لاکھ 25 لاکھ روپے 10-15 باغائیوں کو دے دیتے تھے. ہمارے پاس 150-200 پیٹی آتا تھا. اس سال ہم نے 30 لاکھ روپیہ دیا ہوا ہے. 15 پیٹی 12 پیٹی 11 پیٹی جا رہا ہے. ذمہ داروں کو یا ٹھیکیداروں کو کہہ دیتے ہیں, وہ کہتا ہے پکتا نہیں ہے. کروڑوں روپے پھنسے ہوئے لوگوں. پنجاب والوں کا پھنسا ہے, کراچی والوں کا پھنسا ہے, کوئٹہ والوں کا پھنسا ہے. یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس صورتحال میں سندھ کا محکمہ زراعت کیا کردار ادا کر رہا ہے. اس کا جواب جاننے ہم نے رخ کیا قائد عوام ایگریکلچر ریسرچ انسٹیٹیوٹ نونڈیرو کا. یہ ادارہ پیپل پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو نے خصوصاً امرود پر تحقیقات کے لیے قائم کیا تھا. آبادگاروں کو پہلے ہی اویئرنیس دے چکے ہیں کہ یہ آپ ایسے کریں کہ آپ اس کی نگرانی کریں اور ٹائملی اس کو دیکھیں کہ اگر اٹیک ہے تو آپ اسپرے کریں. خدا کی مخلوق ہے, یہ مخلوق ہے, ہم اس کو ختم نہیں کریں گے, کنٹرول کریں گے. یہ اگر ایک بار کنٹرول کریں گے تو دوبارہ آ جائے گی, دوبارہ کنٹرول کریں گے. بالکل کنٹرول کر سکتے ہیں, ختم ہم نہیں کر سکتے. آبادگار دھیان نہیں دیتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ اس ساری صورتحال کا ذمہ دار آبادگار کو قرار دے رہے ہیں. بالکل, ہم اس کو اویئرنیس دیتے ہیں تو وہ چکر تو باغ کا لگائے, وزٹ کرے تو آیا باغ پر اٹیک تو نہیں ہوا ہے. یہ بیماری بڑھنے کے ذمہ دار آپ نہیں, آبادگاری. آبادگار ہیں کیونکہ ہم نے اس کو بتایا ہے ٹائملی. سندھ میں پچھلے 16 برس سے پیپل پارٹی کی حکومت ہے, لیکن بھٹو کے شہر کے باغات کا کوئی پرسان حال نہیں. سندھ حکومت کے زرعی ماہرین
اس تباہی کا ذمہ دار متاثر آبادگاروں کو قرار دے کر خود بری ذمہ ہو گئے ہیں۔ اگر یہی صورتحال رہی تو لاڑکانہ کی اس سوگات کا پھر اللہ ہی حافظ ہے۔